अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह मलिकुल अल्लाम रब्बुल जलाल वल इकराम की तौफीक और उस ज़ात बाबरकात का फ़ज़्ल व करम। आज का हमारा सबक कलाम मुक़द्दस कलाम इलाही कुरान मजीद 12वां पारा सूरह मुबारका का नाम हुद और इस सूरह मुबारका की 49वीं आयत मुबारका। इस आयत मुबारका का मौदू ये है कि सैयदना नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के किस्से या सैयदना नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दास्तान के बाद के असबाब। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, तिल का ये सब मिन अनबा खबरों में से है, अल गैब जो गैब की है, नूहीहा हम इन्हें वही करते हैं, इलैका आपकी तरफ, मा कुंता आप नहीं थे, तालमुहा इन्हें जानते, अंता आप भी, वाला कौमों का और ना आपकी कौम, मिन क़ब्ल हादा इससे पहले, फस्बिर आप सब्र कीजिए, इन्नल आक़िबता बिलाशुबा इंजाम कार जो है लिलमुत्तक़ीन वो परहेज़गारों के लिए है। बामुहावरा तर्जमा समात फरमाइएगा। ये गैब की ख़बरों का एक हिस्सा है। ये दास्तान जो हमने बयान की ये गैब की ख़बरों में से एक है जो हम आपकी तरफ वही करते हैं। आप और आपकी कौम इससे पहले इनको जानते नहीं थे। आप सब्र करते रहिए, बिलाशुबा अच्छा अंजाम जो है वो परहेज़गारों के लिए है। इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये खिताब है कायनात के इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि ये दास्तान और इस जैसी दीगर दास्तानें ये साबका गुजरी हुई अक़वाम के किस्से गैब की ख़बरों में से हैं और आपके सामने हम इनको इस अंदाज से बयान कर रहे हैं कि गोया कि आप उनको देख रहे हैं। हम आपको ये सिखा रहे हैं वही के ज़रिए। इनका पहले आपको इल्म नहीं था, ना आपको पता था, ना आपसे पहले लोगों को पता था, आपकी कौम को भी पता नहीं था। पहले लोगों को नहीं बल्कि आपकी कौम को पता नहीं था। और इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने यहाँ एक बड़ी प्यारी बात की है, मैं अरबी ज़बान में यहाँ नक़ल करना चाहूँगा। कहते हैं, हत्ता यक़ूल मन युकद्दिबुका इन्नका तअल्लमतहा मिन्हु बल अख़बरकल्लाहु बिहा। फरमाते हैं जो बदबख्त आपको झुठलाना चाहते हैं ना, वो ये ना कह सके कि आपने तो ये बातें पहले सीखी हुई हैं, बल्कि रब्बे कायनात ने ये सारी की सारी बातें आपको बताई हैं। जिस तरह के साबका अंबिया की किताबों में ये दास्तानें मौजूद हैं, तो फरमाया इन जालिमों के जुटलाने पर आप सब्र व इस्तिक़ामत का मुज़ाहरा करें, अनक़रीब हम आपकी मदद करेंगे और आपको वो मकाम मिलने वाला है जिसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते। क्योंकि रब्बे कायनात की ये सुन्नत है, अल्लाह ताला का ये तरीक़ा है कि रब्बे कायनात आखिरकार हक़ और अहले हक़ को फ़तह नसीब फरमाते हैं। जिस तरह हमने आपसे पहले आपके साथी रसूलों को कामयाबी और कामरानी अता फरमाई, जिस तरह के सूरह गाफिर की 51वीं और 52वीं आयत मुबारका इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह लेकर आए, इन्ना लनंसुरु रुसुलना वल्लदीना आमनु फिल हयातिद दुनिया व यौम यक़ूमुल अशहाद यौम ला यनफ़उ ज़ालिमीन मअज़िरतुहुम वलहुमुल लअना वलहुम सूउद दार। हम मदद करते हैं अपने रसूलों की और ईमान वालों की इस दुनिया की ज़िंदगी में, और उस दिन भी जिस दिन गवाहियाँ ली जाएंगी, जिस दिन ज़ालिमों को उनकी मादरत कोई फ़ायदा नहीं देगी और उनके लिए लानत है और उनके लिए बदतरीन ठिकाना है। सूरह साफ़ात की 171, 72 और 73वीं आयत मुबारका में फरमाया, वलक़द सबक़त कलिमतुना लिइबादिनल मुरसलीन इन्नहुम लहुमुल मंसूरून व इन्न जुंदना लहुमुल गालिबून। इससे पहले हमारे जो बंदे रसूल गुज़रे हैं उनके लिए हमारा फ़ैसला गुज़र चुका है, उनकी मदद की गई और बिलाशुबा हमारा ही लश्कर जो है
وہ کامیاب و کامران ہونے والا ہے۔ تفسیر ابن کثیر میں جو کچھ بیان ہوا معزز خواتین و حضرات وہ اتنا ہی تھا۔ دیگر کتب تفسیر کی طرف بڑھا جائے تو اہل علم سب سے پہلی بات یہ بیان فرماتے ہیں کہ یہاں پر عقیدے کا مسئلہ حل ہو گیا کہ کائنات کے امام صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کلی غیب کا علم نہیں تھا۔ یہ بڑی قیمتی بات ہے نوٹ کرنے والی۔ بالعموم امت کے درمیان ایک جھگڑا کروایا جاتا ہے جی کچھ لوگ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو عالم الغیب نہیں مانتے۔ یاد رکھیے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غیب کا انکاری ہے اس کو اپنے ایمان کی فکر ہونی چاہیے۔ لیکن غیب دو قسم کا ہے، ایک ہے کلی جو رب کائنات کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ اگر تو یہ عقیدہ رکھا جائے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جتنا غیب جانتے تو یہ سیدھا سادہ شرک ہے۔ اور اگر یہ عقیدہ رکھا جائے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کلی غیب نہیں جانتے تھے بلکہ غیب کی اتنی خبریں ضرور جانتے تھے جتنی اللہ رب العزت آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو بتاتے تھے، تو یہ عقیدہ ایک ہر مسلمان کا ہونا چاہیے۔ یہاں کے اختلاف ہی ختم ہو جاتا ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ رب کائنات یہاں کیا ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ غیب کی خبریں ہیں، ما کنت تعلمها، آپ ان کو نہیں جانتے تھے۔ اب اگر نعوذ باللہ یہ بات غلط ہوتی تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ سے کہہ سکتے تھے کہ الہ العالمین میں اچھی طرح جانتا ہوں، اور پھر ساتھ اس کی تاکید فرما دی نوحیہا الیک، ہم نے یہ خبریں آپ کی طرف وحی کی ہیں۔ اگر نبی علیہ السلام پہلے سے جانتے تھے، آپ کو غیب کا علم تھا، کلی غیب کا علم تھا، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف وحی کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ تھوڑا سا فرقہ واریت سے ہٹ کر ہمیں غور کرنا چاہیے کہ اگر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس کلی غیب کا علم تھا معزز خواتین و حضرات، تو وحی کا سلسلہ ویسے ہی غلط ہو جاتا ہے، وحی کی ضرورت ہی نہیں پیش آتی۔ جبریل آ کر کہتے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رب کائنات نے آپ کی طرف یہ کلام جو ہے وہ نازل فرمایا، آقا علیہ السلام فرماتے خاموش رہو جبریل مجھے پہلے سے پتا ہے، لیکن کہیں بھی ایسا نہیں ہو سکا۔ تو اس لیے اس بات کو اچھی طرح سمجھنے کی ضرورت ہے، یہ عقیدے کا مسئلہ ہے۔ اور اہل علم یہ لکھتے ہیں کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے کے اختتام پر اللہ ملک العلام رب الجلال والاکرام نے کائنات کے امام صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بتائی ہے کہ اے کائنات کے امام صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو اور آپ کی جو قوم ہے اہل مکہ ہے ان کو کوئی پتہ نہیں تھا کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا طوفان کب آیا، کیسے آیا، اس دوران کیا کیا مراحل پیش آئے، یہ تم لوگوں کو علم نہیں تھا۔ اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے سچے نبی اور رسول ہیں، جن پر رب کائنات کا کلام جبریل امین کے ذریعے نازل ہوا۔ اور اختتامی طور پر رب کائنات نے ارشاد فرمایا کہ فصبر، اہل علم یہ فرماتے ہیں فصبر علی تکذیب قومک و ایذائہم لک کما صبر الانبیاء قبلک، آپ کی قوم اگر آپ کو جھٹلا رہی ہے نا تو گھبرانے کی ضرورت نہیں، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، بلکہ آپ کو صبر اور استقامت کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ آپ سے جو پہلے انبیاء علیہ السلام گزرے ہیں ان کی سنت اور ان کا طریقہ بھی یہی رہا ہے کہ وہ بھی راہ حق پر ڈٹے رہے۔ یہاں اہل علم نے ایک اور بڑی پیاری بات کی ہے کہ یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ رب کائنات نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے آقا ہیں، آپ کو پڑھنا لکھنا کیوں نہیں سکھایا۔ بڑی اہم بات کرنے لگا ہوں، معزز خواتین و حضرات ذرا خصوصی توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیے گا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اگر ویل ایجوکیٹڈ ہوتے، بہت زیادہ پڑھے لکھے ہوتے، تو اہل مکہ کہتے کہ بندہ تو پڑھا لکھا ہے، اس نے مطالعہ کیا ہوا ہے، اس وجہ سے یہ غیب کی خبریں وحی کے ذریعے اس تک نہیں آ رہی ہیں، بلکہ یہ ساری کی ساری خبریں اس نے اپنے علم کے زور پر، اپنے مطالعہ کے زور پر ہمارے سامنے رکھی ہیں۔ تو یہاں پر ایک بڑا پیارا جملہ اہل علم نے نقل فرمایا، کہتے ہیں فَخُذِ الْعِبْرَةَ مِنَ الْقِصَّةِ، اس داستان سے عبرت پکڑنی چاہیے کہ رب کائنات نے سابقہ اقوام کو غرق کر دیا۔ کس وجہ سے غرق کر دیا؟ کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کیا۔ اور اس میں ہمارے لیے بھی ایک درس اور سبق ہے کہ ہمیں آج ہی ابھی اسی وقت اپنے عقیدے کا جائزہ لینا چاہیے کہ کہیں ہمارے عقیدے کے اندر شرک موجود نہ ہو۔ اس کے ساتھ ہی اس آیت مبارکہ کی مختصر تفسیر
اور سیدنا نوح علیہ السلام کی داستان مکمل ہوتی ہے۔ اللہ نے چاہا تو آنے والے سبق میں ہم اگلی داستان اگلی آیت مبارکہ کی روشنی میں پڑھنے کی کوشش کریں گے۔